बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा हुआ। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज चौथे रोज में दाखिल है तो खबर यह है कि सर राब्ते बिलाखिर बहाल हो गए। इमरान खान साहब की मेडिकल रिपोर्ट जो है वो उसकी कुछ नुकात मंजर आम पर है। अब से 1 से 1.5 घंटे तक वो जैसी सुप्रीम कोर्ट के अंदर सबमिट होगी वो भी पब्लिक हो जाएगी। बहरहाल इमरान खान साहब की आईसाइट से मुतल्लिक कंफर्मेशन आई है जी, ना सिर्फ बैरिस्टर गौहर साहब की तरफ से बल्कि अलीमा खान साहबा की तरफ से, पार्टी की तरफ से, और कुछ पेशरफ्त हुई है जिसकी बिना पर 2 जगह पर इस्लामाबाद के अंदर धरना खत्म कर दिया गया है। एक तो केपी के हाउस में धरना खत्म कर दिया गया, ट्रैफिक को रात को उधर बैरियर्स वगैरह हटा दिए गए थे, और वो जो स्पेशली पार्लियामेंट लॉजिस के अंदर जो धरना था, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एमएनएस थे उनको बाहर आने की इजाजत नहीं थी, जनाब उसको भी खत्म कर दिया गया है। एक धरना इस वक्त जारी है और वो धरना इस वक्त है पार्लियामेंट के अंदर, जहाँ अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, महमूद खान नचगजई साहब और दीगर जो पार्लियामेंटेरियंस की जो क्यादत है वो इस वक्त मौजूद है। जिस बिना पर कह रहा हूँ रिपोर्ट्स की कुछ रिकॉर्ड वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। अलीमा खान साहब ने जो तस्दीक की है वो भी आपको बता दूं। सबसे पहले जरा ये सुन लें सर, जब ये जो जिस जिन साइंस की बिना पर मैं कह रहा हूँ कि ये सब चीजें हुई हैं, पाकिस्तान तहरीक साहब ने जो धरना खत्म किया, अली अमीन गंडापुर वहां से चले गए और जितनी भी क्यादत है सारी की सारी गई है सवाबी। सवाबी वाला धरना इस वक्त इंटैक्ट मौजूद है और पार्लियामेंट लॉजेस वाला वहां खत्म है। असद कैसर, सलमान अकरम राजा अभी तक और महमूद खान अख्तरजई, राजा नासिर अब्बास साहब, ये तमाम के तमाम इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हैं। खाना इनके जो अशिया थी वो बहाल कर दी गई है, नान और अंडों के साथ उन्होंने सुबह का नाश्ता किया है बाहर लॉन में ही बैठ के। ये तो इस वक्त पोजीशन है जी। यहाँ तो ये चीज़ है। दूसरी कुछ तस्दीक हुई है ज़राए के हवाले से, ये भी मैं बता दूं जी। जेल में इमरान खान साहब के जो कल तकरीबन 2.5 घंटे तक इमरान खान साहब का चेकअप हुआ जिसमें 5 फिजिशियन शामिल थे, उसमें इमरान खान साहब के डॉक्टर्स को बाद में 1.5 घंटा ब्रीफ किया गया है। ठीक है, वेरी मच कंफर्म सोर्सेज से मैं आपसे बात कर रहा हूँ जी। वो मौजूद नहीं थे उस चेकअप के दौरान, उनको बाद में ब्रीफ किया गया है। उसकी तस्दीक अलीमा खान साहबा भी कर रही हैं। पहले इस खबर सुन लें कि जेल में इमरान खान साहब के चेकअप के वक्त उनके जाती नॉलेज को साथ रखने की इजाजत ना देना कम अज कम इस तासुर को जरूर तकवीत देता है कि कुछ ना कुछ है जिसको छुपाने की कोशिश करें। लेकिन डॉक्टर आसिम अगर उधर मौजूद होते, डॉक्टर फैसल उधर मौजूद होते, जिनका ना पीटीआई से कोई ताल्लुक है ना किसी सियासत से कोई ताल्लुक है, तो ज़्यादा चीज़ बेहतर होती। तो हुकूमत जानबूझ के खुद कंफ्यूजन फैला रही है, कुछ छुपाना मकसूद है जिससे एक इंप्रेशन ये बहरहाल डेवलप हुआ है जी। जो खबर है जी उसके मुताबिक पिम्स और अलसफा के डॉक्टरों पर मुश्तमिल टीम ने जेल में इमरान खान साहब के तिब्बी मुआयने के बाद अपोजिशन रहनुमाओं और इमरान खान के जाती मौलिज डॉक्टर आसिम यूसुफ को तकरीबन 1.5 घंटा तफसीली ब्रीफिंग दी है और बताया कि इमरान खान साहब ने डॉक्टर से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उनकी बिनाई में नुमाया बेहतरी आई है। ये सोर्सेज के साथ, और इसको कंफर्म यकीन करना तो ना करना एक अलहदा सी बात है ना। लेकिन जो बात अभी थोड़ी देर पहले वजीर कानून आए आजम नजीर तारड़ साहब, उन्होंने कहा पता नहीं क्या कहा जा रहा था, तो सुन लें। मैं आपको बताता हूँ कि इमरान खान साहब की एक आंख जो है वो ऐनक पहन के 70% देख सकती है, यानी दाई आंख, और बाई आंख का जो विजन है वो 6/6 है, यानी 70% एक आंख ऐनक के साथ वो देख सकती है, बाकी दूसरी का 6/6 है। आजम नजीर तारड़ साहब कहते हैं। थोड़ी देर पहले कुछ रिपोर्ट के कुछ पॉइंट्स हुए जो अंसार अब्बासी साहब भी बता रहे थे, उनको सारे बेहतर पहले पहुंच जाता है। वो कहते हैं कि एक आंख पे 0.75 का शीशा और दूसरे पर 1.50 यानी 1.5 नंबर का शीशा, वो उसका बता रहे हैं कि जनाब ये है। अब खैर अभी थोड़ी देर में रिपोर्ट आती है तो उससे मुतल्लिक भी चीज़ें पता चल जाती हैं। पहला पीटीआई का धरना चौथे रोज में जारी है और कुछ ना कुछ चीज़ें हैं जिसकी बिना पर कनेक्टिविटी डेवलप है। अब मैं अबसार आलम साहब की बात पे यकीन करूँ जिन्होंने कहा मुझे नहायत कंफर्म सोर्सेज से बता दें कि इमरान खान साहब की 85% बिनाई जो है वो चली गई है, और डॉक्टर के सोर्सेज के हवाले से भी बता रहा हूँ। लेकिन बहरहाल अभी तक एक क्योस है, एक चीज़ है जो पैनिक है वो क्रिएट हुई भी है। और ये सब चीज़ें बैरिस्टर गौहर साहब से भी पार्लियामेंट के बाहर किसी ने पूछा, उन्होंने कहा हमें इमरान खान की सेहत के हवाले से कोई रिपोर्ट नहीं आई, और रिपोर्ट किसने बनाई है हमें ये देखना होगा। लेकिन इमरान खान के डॉक्टर्स बीच में पड़े हुए हैं और हम इमरान खान साहब की सेहत का मामला जो है वो इस वक्त जेर गौर है। बहरहाल वो इस बात को इस तरीके से लेके चल रहे हैं। उससे पहले सर सुबह एक और आई ना, जो आज की इस सारी डिटेल्स के मुताबिक पता चला जी। उस डिटेल में ये आया जी, अलीमा खान साहबा ने तस्दीक की। अलीमा खान साहब कहती है जी मुझसे बात की गई है, और ये सुबह उनका एक अदर ट्वीट आया। उन्होंने कहा यस, हमारी लेकिन डिमांड अभी तक उसी तरह इंटैक्ट है, जिस डिमांड की मैं बात कर रही हूँ उसी तरह इंटैक्ट है। सारी बात है, फैमिली को जब तक मुतमईन नहीं होगा तो कैसे किसी मेडिकल रिपोर्ट को भी माना जाएगा। ये पुरसरारियत हुकूमत ने खुद क्रिएट की है। उन्होंने कहा बिल्कुल इब्तदा से हमारी डिमांड क्लियर है, इमरान खान को जो भी एग्जामिन और ट्रीटेड है वो स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स की मौजूदगी में होगा, और पर्सनल डॉक्टर डॉक्टर आसिम यूसुफ और उनकी फैमिलियों को सिर्फ बाद में आके ब्रीफ करना ये किसी तौर पर भी एक्सेप्टेबल नहीं है, और हमें इमरान खान को शफा इंटरनेशनल मुंतकिल करना ही करना है।
یہ انہوں نے ہماری ڈیمانڈ یہ ہے، ہم گورنمنٹ کے کسی بھی اسپیشلسٹ کی ریکمنڈیشن کو نہ بالکل ان کے ڈاکٹرز کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں، اور جو کچھ بھی ہو آلٹرنیٹ نیم ہم انہوں نے میرے سے مانگے تھے رابطہ کر کے، تو وی ہیڈ گیون ڈاکٹر عظما خان's نیم کہ میری بہن عظما خان چلی جائیں، اور ریپرزینٹ آور فیملی وی آر ٹولڈ دیٹ عمران خان سسٹر ول ناٹ بی پرمیٹڈ، لیکن ہمیں کہا کہ عمران خان صاحب کی بہنوں سے عمران خان صاحب کی ملاقات نہیں کروانی ہے۔ تو پھر ہم نے ڈاکٹر نوشیروان برکی کا نام دیا کہ جناب وہ فیملی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، تو انہوں نے اس کا نام بھی ریجیکٹ کیا ہے۔ تو سر پھر بولو جان بوجھ کے اس طرح کر کے چلے تو جائیں گے، میں نے بولا کہ کسی طور پر بھی عمران خان صاحب کلچا انٹرنیشنل منتقلی بغیر یہ گزارا ہی نہیں ہے۔ وہ شی سیٹ بالکل ان ایکسیپٹیبل ہے، اور ہمارا کنسرن جو ہے، اور یہ چیزیں مسلسل جو ہماری باتیں ریجیکٹ کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ نہیں کچھ ہے۔ ہم ڈاکٹر عظما اور ڈاکٹر نوشیروان کا نام دیتے ہیں، ان کی عمران خان سے ملاقات کر جائے تو ہمیں تھوڑی تسلی تشفی ہوگی۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں بالا بالا کچھ گفتگو ہو رہی ہے، جس کی بنا پر کے پی کے والا جو دھرنا ہے وہ ختم ہوا، وزیر سہیل آفریدی صاحب، علی مین گنڈا پور صاحب وہاں سے چلے گئے ہیں، اور اسی طرح پارلیمنٹ لاجز کے باہر بھی ہوا، ادھر کھانے کی پرووائڈ شروع ہوئی ہے پارلیمنٹ کے اندر، تو کہیں نہ کہیں ایسا ہے۔ رہی بات آفرز کی، تو سر خواجہ آصف صاحب تگڑے، آپ کو پتا ہے وزیر دفاع ہیں، ہر دفاعی معاملات میں ان کا بڑا معاملہ ہے، وہ کہتے ہیں، وہ دفاع بھی اگر حکومت اور اس کے نیریٹو کا کرنا تو وہ بہت زیادہ ہے، ان کے منہ سے سچ نکلا کیا ہوا ہے، جرمنی میں ہے وہ، سعود بن نعمان کو انٹرویو دیتے ہوئے کہتے ہیں، انہوں نے کہا کوئی ایسا ہے جس طرح نواز شریف صاحب کو نے کہا تھا کہ مجھے باہر بھیج دیں علاج کے لیے، تو کیا عمران خان صاحب نے کوئی ایسی بات کی ہے؟ یہ خواجہ آصف صاحب کو کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں ایسی کوئی ڈیمانڈ نہیں رکھی، وہ کہتے ہیں تمہارے عذاب بولیں گے، تمہاری آنکھیں بولیں گی، تمہاری زبان بولے گی جب تم نہیں بولو، تو یہ خواجہ آصف صاحب نے خود بولا ہے، اور پھنس گیا تے وہ ہے کیا، یہی کہہ رہے تھے نا سر جی پاکستان میں، وہ اینا مانگدا تے ہے کرتا، یہی سب کہتے تھے نا خواجہ آصف صاحب، اس پلیٹ فارم پہ نہیں بول سکتے تھے، وہ کہتے ہیں عمران خان کی طرف سے کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے کہ انہیں علاج کے لیے کہیں باہر بھیجا جائے، سب اخباری باتیں ہیں، وہ بھی تصدیق کر رہے ہیں، اور ادھر اب وزیر قانون خود تصدیق کر رہا ہے کہ اینک لگا کے 70%، 30% تو ضائع ہو ہی گئی نا، جو کبھی ریورسیبل ہی نہیں ہے۔ اگر میں ان کی رپورٹ پہ بات کروں، ابھی تو میں تو عمران خان صاحب کی فیملی کے ساتھ ہوں، اگر یہ رپورٹ عمران خان صاحب کی فیملی ایکسیپٹ کرتی ہے، عمران خان کے صاحب کے ذاتی معالج ایکسیپٹ کرتے ہیں، تو تبھی جا کے یہ ہوگا، ادروائز دھرنا تو چوتھے روز جاری ہے، وہ تو ہر لحاظ سے جاری ہے۔ مجھے تو اس کے علاوہ اور کوئی بات سمجھ نہیں تھی۔ ہاں، مہر بخاری صاحبہ نے کل کی پوری ایکٹیویٹی جو اس کے اندر تھی، ایک اتھینٹک جرنلسٹ ہیں وہ مہر بخاری صاحب نے بتایا، انہیں کہ اتوار کی دوپہر، کیا کل سارا دن، انہیں کہ اتوار کی دوپہر عمران خان کا طبی معائنہ اڈیالہ جیل کے اندر ہوا، جہاں خصوصی طور پر سلٹ لیمپ، او سی ٹی اسکین مشین اور دیگر سہولیات سے ایز ہیوی ایمبولینس بھی وہاں موقع پر موجود تھی۔ ڈاکٹر عارف پمس کے، ڈاکٹر ندیم قریشی الشفا کے جیل کے اندر فزیکل ایگزامینیشن کیے، بعد ازاں انہوں نے سینئر ڈاکٹرز کو اپنی رپورٹ سے آگاہ کیا، جس میں ڈاکٹر عاصم یوسف اور ڈاکٹر مرزا شامل ہیں، جو کانفرنس کال کے ذریعے شریک ہوئے۔ بیرسٹر گوہر بھی اس تمام پیش رفت سے آگاہ ہے۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق سوجن میں کمی آئی ہے، بینائی میں بہتری آئی ہے، تاحال کوئی بڑی پیچیدگی سامنے نہیں آئی ہے۔ تاہم شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کے ڈاکٹرز اب بھی محتاط ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ اس کے باوجود کہ پہلے بتایا گیا تھا کہ عمران خان کو شفا منتقل کیا جائے گا، انہیں وہاں نہیں لایا گیا۔ شفا کے ریٹینر اسپیشلسٹ، جن میں ڈاکٹر امیر امان بھی شامل ہیں، آج رات دیر تک سٹینڈ بائی رہے، مگر عمران خان صاحب کو منتقل نہیں کیا گیا۔ ایلیا انجیکشن کی ایک ڈوز دی جا چکی ہے، جبکہ دوسری 25 فروری کو دی جائے گی۔ ماہرین بشمول ڈاکٹر خرم مرزا کے مطابق ویپسیمو زیادہ طاقتور اور مؤثر میڈیسن ہے۔ اگلا مرحلہ اینجیوگرام ہے، جس کے بعد یہ فیصلہ ہوگا کہ لیزر ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے یا نہیں ہے۔ تو اب تک یہ ابتدائی رپورٹس جو میڈیکل کی ہیں وہ اب تک اس طریقے سے شیئر ہوئی ہیں جی۔ لیکن میں ابھی بھی کہتا ہوں، اتنے خاطر خواہ رزلٹ آپ بتا رہے ہیں، آ رہے ہیں، تو خان صاحب کی ان کے ذاتی معالج سے بات کرانے میں، ان سے ملاقات کرنے میں کیا قباحت ہے؟ یہ قباحت ختم ہونی ہو جائے، کیا ہوا، کم از کم لوگوں کے شک و شبات تو دور ہو جائیں گے، مگر مجھے بھی نہیں پتا یہ شک و شبات کریٹ کرنے میں ان لوگوں کو کیا مزہ آ رہا ہے، یا یہ کچھ بڑا فرض کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی سبب بھی اپنی جگہ انٹیکٹ ہے، وہ تو انہوں نے تو جانا ہی نہیں ہے اس طرح۔ رات ساری رات انٹرنیٹ پر پی ٹی آئی کا دھرنا جاری رہا ہے، مینا خان، شاہد خٹک، شفقت حیات، آئی ایس ایف کے صدر، یہ تمام کے تمام ادھر موجود ہیں اس وقت۔ سی پیک ہزارہ حویلیاں موٹر وے وہ بات ہے سر، اور انہوں نے اس دوران پیٹرول کی قیمت بڑھا کے زبردست کام کر دیا جی۔ پیٹرول کی قیمت اچانک 7 روپے 32 پیسے اور ڈیزل کی قیمت 5 روپے اضافہ کیا رات 12 بجے۔ رمضان کا پہلا تحفہ تو یہ ہے، ہاں رمضان بازار ضرور لگ جائے گا، وہاں سے چیزوں کو ذرا
اچھے طریقے سے ہینڈل کرنے کی کوشش کی جائے گی، ادروائز تو کچھ نہیں ہے ادھر آج عدالتی منظرنامے سے یہ کیونکہ کل آج رپورٹ جمع کرانی تھی، تو کل عمران خان صاحب کے کیسز کی سماعت ہے سپریم کورٹ میں نا. تو بہرحال ایک چیز ہو گئی، یقین دہانی کرائی ہے سپریم کورٹ کے رجسٹرار نے، جو خبر میرے پاس ہے اس کے اور عمران خان صاحب کے وکیل فیصل ملک اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ جمعے کو سماعت کے لیے عمران خان کے جمعرات یا جمعے کو عمران خان صاحب کے کیسز کچھ مقرر ہوں گے، جس کی یقین دہانی مجھے رجسٹرار نے کرائی ہے. اور سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سیکریٹریٹ کے ایڈیشنل رجسٹرار نور مرزا سے ملاقات ہوئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے. انہوں نے ڈویژن بینچ کی جلد سماعت کی درخواست جمعرات، جبکہ سنگل بینچ کی جلد سماعت کی درخواست جمعے کو مقرر کی ہیں. عمران خان کو توشہ خانہ 2 اور 190 ملین پاؤنڈ کیس بھی جمعرات کے جمعے کو مقرر کر دیا جائے گا. یہ فیصل ملک صاحب اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ یہ ہے. ادھر مزے کی بات دیکھیں، اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے انتخابات ہوئے تھے نا، وہ چیلنج ہوئے تھے، اور فارم 45 کے حوالے سے جو امیدوار جیتے ہیں وہ اشرف گجر صاحب جیتے ہیں. وہ سارے ایویڈنس سامنے لے آئے ہیں، اور ان کے مطابق جو انتخاب اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے انتخاب ہوئے، جن کے مد مقابل وہ گیلانی صاحب کو جتایا گیا، جنہوں نے آپ کو پتا ہے بڑے زبردست ٹیکنیکل طریقے سے ایمان مظاہری صاحبہ کو بھی گرفتار کروایا، جو اس کے بعد اس کی پیشی بھی نہیں ہوئی. افضل مجوکا صاحب اس کو بہت بڑی کامیابی تصور کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں انتخابات میں غیر معمولی دھاندلی ہوئی ہے، بیلٹ پیپر 1461 جاری ہوئے ہیں، جبکہ الیکشن بورڈ نے ووٹ 1605 جاری ہوئے ہیں. انہوں نے کہا 144 ووٹ کہاں سے آ گئے ہیں، کہ سارے کے سارے جعلی ووٹ ہیں. تو بہرحال واجد گیلانی صاحب کا پاکستان میں تو یہ سب چلتا ہے. اس کے بعد واجد گیلانی صاحب نے جو کیا وہ تو مجھے اور آپ کو بہت اچھے سے پتا ہے. تو یہ اس وقت ہے، باقی بھی تھوڑی دیر میں رپورٹ جو ہیں وہ ضرور سامنے آ جائے گی. لیکن ابھی تک میں یہ جو 2 دھرنے ختم ہوئے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ رابطے، کوئی تسلی، کوئی تشفی ہے. لیکن اصل بات وہ ہے جب عمران خان صاحب کی بہنیں مطمئن ہوں، فیملی فرسٹ، مجھے ایسا لگتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.